شہر کے میئر, نہ شہر کے ایم ایل اے, نہ شہر کے ایم پی, حتیٰ کہ وزیر اعلیٰ تک اس کمپنی کا خود نہیں کر سکتے. ان کے اتنے ان کے جو کانٹریکٹ, یہ مالیگاؤں کو برباد کر دیں گے. مالیگاؤں نے کئی بندیاں جھیلی. 1972 میں قائد کا زمانہ دیکھا. جی ایس ٹی کہ مالیگاؤں
بیٹھ جاؤ. ہم لوگ ایک دن دیکھ رہے تھے کہ کیا ریسپانس ہوگا, دوسرے دن ہم لوگوں نے دیکھا کیا ریسپانس ہوگا, اور تیسرے دن جب کوئی ماحول ہم لوگوں کو شہر میں سمجھ میں نہیں آیا, تو اس وقت مجھے کسی ساتھی نے کہا کہ شہر کے اندر عوام یہ چاہتی ہے کہ پرائیویٹ کمپنی آ جائے, اور اس کے لیے شہر کے اندر ایک ماحول نہیں بن پا رہا ہے. شہر کی عوام اکثریت میں یہ چاہتی ہے کہ پرائیویٹ کمپنی آ جائے. وہ ہمارے ایک ساتھی نے یہ بات کہی, میں نے اسی وقت ہمارے ایک ساتھی کو یہ بات جواب دیا کہ کوئی احتجاجی جلوس میں آئے یا نہ آئے, میں اکیلا ہی کیوں نہ ہو لیکن میں احتجاج کروں گا اور احتجاج درج کرواؤں گا. مجھے پتا ہے کہ شہر کے اندر آج تک یہ بات سمجھ میں نہیں آ پا رہی ہے شہر کے عوام کو کہ پرائیویٹ کمپنی آنے سے کیا نقصان ہے اور مہا وترن رہنے سے کیا فائدہ ہے. اصل میں اگر کوئی ساتھی بھیونڈی نہیں گیا تو وہ بھیونڈی پہلے جا کر آئے. 11 سال سے وہاں پر کمپنی ہے اور وہاں پر پاور لوم بن کر 50% برباد ہو چکا صرف وہ کمپنی کی وجہ سے. وہاں پر بے روزگاری آ گئی صرف وہ کمپنی کی وجہ سے. آج میں ہمارے بنکر بھائی ہو, ہمارا مزدور ساتھی ہو, امیر ہو, غریب ہو, جھوپڑ پٹی میں رہنے والا ہو یا محلوں میں رہنے والا ہو, ان سے صرف ایک بات کہوں گا کہ جہاں پر آج مہا وترن, آج اگر آپ کو 1000 روپیہ بل آ رہی ہے مہینے کی پاور کی, تو کمپنی آنے کے بعد مہینے کی 3000 روپیہ بل آئے گی, بات آپ سمجھ لو گھر چکی. اگر ہمارے بنکر بھائیوں کو کارخانے کی بل اگر 10000 روپیہ آ رہی ہے مثال کے طور پر, تو آپ کو 25 سے 30000 روپیہ بل آئے گی, یہ بات آپ لوگ ذہن میں بٹھا لیں. اگر کوئی ویپاری ہے, اگر کوئی مارکیٹ کے اندر کوئی شاپ چلاتا ہے, روزگار کرتا ہے, اگر اس کی بل 1500 آ رہی تو اس کو 3000 روپیہ دینا ہوگا. اور ہم نے اسی لیے احتجاج کیا اور یہ فیصلہ کیا کہ سرکار بھاجپ کی سرکار, یہ مہاراشٹر حکومت نے ارجا ڈپارٹمنٹ نے مالیگاؤں شہر کا پرائیویٹ کمپنی کو دینے کا ٹینڈر نکالا. آپ کو پتا نہیں کہ ٹینڈر سبمیشن ہو چکا ہے, داخل ہو چکا ہے, 4 کمپنیاں آ چکی ہے, اور وہ جب ٹینڈر کھلے گا تو کون سی کمپنی کو جائے گا یہ چند دنوں میں پتا چلنے والا ہے. اور اسی لیے ہم لوگوں نے 8 دن کے اندر یہ بات کا فیصلہ کیا کہ احتجاج ضروری ہے, اور سرکار مالیگاؤں کا ٹینڈر نکالنے کے لیے دلیل دیتی ہے, یہ بہانہ بناتی ہے کہ مالیگاؤں شہر کے اندر 58% لاسز ہے, یعنی 1 روپیے کی بجلی دی جا رہی تو 58 پیسہ نہیں آ رہا ہے, نقصان ہو رہا ہے کمپنی. مہا وترن کو یہ دلیل دیتی ہے, لیکن ہم اس سے سہمت نہیں ہے, ہم اس سے اتفاق نہیں رکھتے. ہمارا یہ ماننا ہے کہ مالیگاؤں شہر کے لوگ چور نہیں ہیں, لاسز نہیں کرتے. ہمارا یہ ماننا ہے اگر لاسز ہوتا ہے, اگر تمہارا سافٹ ویئر بتاتا ہے کہ 58% لاسز ہے, تو اس کی وجہ جو آزادی کے بعد سے کیبل لائن ہے اس وجہ سے لاسز ہو رہا ہے. اگر ٹرانسفارمر آزادی کے بعد سے ہے
خراب ٹرانسفارمر ہے گاؤں میں چلتے ہیں، ٹرانسفارمر اڑ جاتا ہے، ٹریپ ہوتا ہے، اس کے لیے لاسز ہوتا ہے، بجلی کا لاس ہوتا ہے، پول خراب ہے، کنڈکٹر نہیں ہے، جو سیٹ اپ ہے اس وجہ سے لاسز ہوتا ہے۔ مالیگاؤں شہر کے لوگ چور نہیں ہے، جو سرکار یہ بھاجپا کی سرکار یہ بولتی ہے لاسز کا مطلب چوری کرنا بولتے ہیں وہ، لیکن یہ سرکار کے سیٹ اپ کی وجہ سے ہوا ہے، یہ مہاوترن کے سیٹ اپ کی وجہ سے لاسز ہوتا ہے۔ اور سرکار نے ہمارا ٹینڈر نکال دیا، ممرا کا ٹینڈر نکال دیا، کیوں نکالا پتا ہے؟ گوکردھن چار راؤ صاحب دھنوے بھارتی جنتا پارٹی کے ادھیکش، مہاراشٹر کے بی جے پی کے ادھیکش وہاں پر رہتے ہیں، جس گاؤں کے اندر وہاں پر 60% سے زیادہ لاسز ہے، لیکن وہاں کا ٹینڈر نہیں نکالا گیا۔ ہمارے بازو کا شہر دنیا کے اندر ہم سے زیادہ لاسز ہے، وہاں کا ٹینڈر نہیں نکالا گیا۔ اکولا شہر کا بھی ٹینڈر نکالا گیا تھا، لیکن وہاں کے بی جے پی کے منسٹر نے اس کو روکوا دیا۔ آپ سمجھ سکتے ہو کہ مالیگاؤں شہر اور ممرا شہر کے اندر کیوں ٹینڈر نکالا گیا۔ میرا سیدھا سیدھا آروپ ہے اس سرکار کے اوپر کہ مالیگاؤں شہر کے اندر مائنورٹی کی اکثریت ہے اور ممرا کے اندر اکثریت ہے، اس کے لیے آپ نے ہمارے ساتھ سودے شروع کیا ہے۔ آپ کو ایک بات اور بتا دوں کہ آج جو تمہارے گھروں کے اندر، کارخانوں کے اندر، سائزنگ کے اندر جو میٹر چل رہے ہیں، جو گھومتا ہے میٹر، جب کمپنی آئے گی تو 12% فاسٹ میٹر بھاگے گا۔ یہ سب وجہ ہے، اور اس کے لیے ہم لوگ مخالفت کر رہے ہیں۔ مجھے پتا ہے، مجھے بالکل پتا ہے کہ یہ احتجاج نہیں ہونا چاہیے، اس کے لیے کئی لوگوں نے ہمارے شہر کے اندر راجکرن بھی کیا، سیاست بھی کی، خفیہ میٹنگ بھی لی گئی بنکر بھائیوں کی کہ مت جاؤ، فیل کر دو احتجاجی جلوس۔ میرا تو یہ ماننا ہے، یہ ہماری اپنی ذمہ داری ہے، شیخ رشید صاحب ہو، میں ہو، ہمارے کانگریس کے عہدیداران ہو، ورکر ہو، یہ ہماری ذمہ داری تھی، آج ہم ادا کر رہے ہیں۔ جس کا ہاتھ ٹوٹے گا اس کے گلے میں جائے گا۔ نقصان کمپنی آنے سے روکنے والوں کا نہیں ہوگا، بلکہ لوم چلانے والوں کا ہوگا، لوم کو سنبھالنے والوں کا ہوگا، پورے شہر کا نقصان ہوگا۔ لیکن آج احتجاجی جلوس ہم لوگ کر رہے ہیں اور یہاں پر یہ تحریک ختم ہو جائے گی، بالکل ایسا نہیں ہے۔ ہمارا مطالبہ ہے سرکار سے کہ جو پرائیویٹ کمپنی کا ٹینڈر نکالا گیا، سرکار اس کو واپس لے، رد کرے، اور پرشاسن بھی یہ بات سن لے، چاہے وہ محصول کا پرشاسن ہو، چاہے پولیس پرشاسن ہو، چاہے مہاوترن کا پرشاسن ہو، یہ مالیگاؤں شہر گنگا جمنا تہذیب کا شہر ہے، ہندو اور مسلمانوں کا شہر ہے، ایکتا کا شہر ہے، اور یہاں پر اللہ کا بہت احسان ہے کہ 2000 کے بعد سے کوئی فساد نہیں ہوا، میل جھول کر رہتے ہیں۔ لیکن اگر جس طریقے سے ٹورنٹو کمپنی بھیونڈی کے اندر ظلم کرتی ہے، اور اگر یہ سمجھتے ہوگی سرکار اور کمپنی کے لوگ یہ سمجھتے ہوگے کہ مالیگاؤں شہر کے اندر بھی ظلم کر لیا جائے گا، تو وہ بھیونڈی ہے، یہ مالیگاؤں ہے۔ برداشت نہیں کرے گی۔ آج ہمارا یہ احتجاجی جلوس
पूरी पिक्चर अगर सरकार ने चाहे तो पूरी पिक्चर भी ये शहर बता सकता है। और हमारा यही मुतालबा है कि सरकार ने वापस लेना चाहिए और सेटअप नया चेंज करना चाहिए, नया ट्रांसफार्मर देना चाहिए, नई केबल लाइन देना चाहिए। और उसके बाद अगर लॉसेस होगा तो हम जिम्मेदार होंगे, लेकिन उससे पहले ही बोल देना कि तुम लॉसेस करते हो, तुम्हारी वजह से है, हम डिफॉल्टर हैं, ये बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। आज हम इस बात का ऐलान करते हैं मालेगांव शहर कांग्रेस पार्टी की जानिब से, हम ये ऐलान करते हैं अगर हमारी बातों को नहीं माना गया। एक बात मैं और बोल दूं, कई लोगों ने कहा कि मुश्तरका तंजीमों को साथ में लेकर, मुश्तरका पार्टियों को साथ में लेकर एहतजाज करना चाहिए। असल होता यह है कि जहां पर मुश्तरका तंजीमें पावर लूम की आ गई तो वहां पर मजदूर समझता है बुनकरों का मसला, शहर की दूसरे आवाम समझती है उनका मसला। और अगर हम काम कर रहे, हम एहतजाज कर रहे, सरकार से लड़ रहे, विधानसभा के अंदर लड़ रहे, असेंबली के अंदर बात उठा रहे, तो हमारी पार्टी का झंडा अब रहेगा और ये आखिरी तक हम इसी के ऊपर तहरीक चलाएंगे। कोई आए या ना आए, कोई हमारे साथ जिसको आना वेलकम, जिसको नहीं आना है वो जा सकता है, लेकिन हम पांच भी हो गए तो हम हमारे झंडे के नीचे ही तहरीक चलाएंगे और हम किसी के दूसरे के झंडे